نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المبين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم دیوان احمد مسعود صاحب، سجادہ نشین، سلطان الاولیاء، برہان الواصلین، قطب الاقطاب، حضور سیدنا باب فرید الدین مسعود گنج شکر رضی اللہ تعالی عنہ، اور آج کی تقریب ختم قرآن برائے عزیزم محمد عدنان جاوید رحمت اللہ تعالی علیہ، اس تقریب میں شرکت کرنے والے جملہ مہمانان گرامی، خاص طور پہ عدنان جاوید کے والد محمد جاوید، پھر اس کے بھائی فرحان جاوید، اور جملہ عزیزہ اقارب اور تحریک منہاج القرآن کے جملہ قائدین، بشمول حسن بھائی، حسین بھائی اور ناظم اعلیٰ تحریک منہاج القرآن خرم نواز ڈنڈا پور صاحب، اور پھر ان کی پوری ٹیم نائب ناظمین اعلیٰ، جملہ فورمز کے سربراہان اور مشن کے تمام سرکردہ رہنما، کارکنان اور اراکین جو غمزدہ ہیں اور اس دکھ میں شریک ہیں، ان سب کو میں اپنی طرف سے ہدیہ سلام بھی پیش کرتا ہوں، تعزیت بھی کرتا ہوں، اور ساتھ ہی پھر عدنان مرحوم کی والدہ ماجدہ اور ان کی بہنیں اور ان کی زوجہ اور پھر ان کی فیملی کے جتنے مستورات اور خواتین ہیں ان کو بھی شریک تعزیت کرتا ہوں، اور تحریک منہاج القرآن کے جملہ رفقا اور تنظیمات کے جملہ کارکنان دنیا بھر میں جن کا تعلق اور واسطہ عملی طور پر مرکز کے ساتھ رہتا تھا، وہ سب سوگواران ہیں، غمزدہ ہیں، ان سے بھی اظہار تعزیت کرتا ہوں. ٹھیک ہے یہ بات کہ عدنان جاوید جسمانی اور خونی رشتے کے حوالے سے میرا بھانجا تھا، مگر میں اس کو جسمانی اور خونی رشتے کے حوالے سے کم
روحانی، ایمانی، دینی اور تحریکی رشتے کے حوالے سے زیادہ دیکھتا ہوں۔ میں نے تو اسے اس کی والدہ سے اور اس کے والد سے لے لیا تھا تحریک منہاج القرآن کے لیے، اب وہ تحریک منہاج القرآن کا فرزند تھا۔ اللہ کے دین کی تجدید اور احیاء کی اس عظیم تحریک کا فرزند تھا، اس مشن کا ایک عظیم سرمایہ تھا، اور وہ ہماری تحریک کے جملہ رفقا کا رفیق تھا اور ان کا عزیز تھا۔ یعنی اس کی حیثیت اب کسی ایک خونی رشتے سے بہت زیادہ بڑھ گئی تھی، اس لیے ساری تحریک اس وقت سوگوار ہے۔ اس موقع پر جو چند ایک ضروری باتیں میں آپ سب سے کرنا چاہتا ہوں، اور خاص طور پر عدنان مرحوم کی فیملی کے لیے بھی، اس کے والدین، اس کے بھائی فرحان، اس کی ہمشیرگان، اس کی والدہ، اس کی بیوی عائزہ اقارب، ان کے لیے بھی، اور پھر ثانیاً جملہ رفقاء تحریک کے لیے بھی۔ وہ ضروری باتیں چند ایک، ان میں سے ایک تو یہ ہے کہ ہمیں یہ بات ذہن نشین کرنی چاہیے کہ اس دنیا میں جو آتا ہے سو وہ جاتا ہے، کوئی شخص ابتدائے آفرینش سے، کائنات کی ابتدا سے لے کر آج تک ایسا نہیں آیا کہ جو فقط آیا ہو اور گیا نہ ہو۔ ہر کوئی یہاں جانے کے لیے آتا ہے۔ تو جیسے ہر آنے والے کا آنا مقرر ہے، ویسے اس کا جانا بھی مقدر اور مقرر ہے۔ اس لیے قرآن مجید نے جہاں بھی زندگی اور موت کا اکٹھا ذکر کیا ہے، وہاں موت کے لفظ کو پہلے وارد فرمایا اور حیات کو بعد میں، جیسا کہ سورہ الملک میں ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، اس آزمائش کا ذکر کرنے سے قبل ارشاد فرمایا، وَالَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةِ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، وہ ذات ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا۔ موت کا ذکر پہلے کرنے کا مقصد یہ ہے، اس دنیا میں ہر وہ شخص جو زندہ ہے وہ اپنی زندگی کے دوران موت کو مقدم رکھے اور موت کو ہر وقت اپنی نگاہ میں رکھے۔ یہ دنیا اور اس دنیا کی زندگی کیا ہے؟ انسانی زندگی کا ایک طویل سفر ہے، اور اس طویل سفر کے دوران اللہ رب العزت نے ایک بریک رکھی ہے۔ یہ زندگی جو عدنان کی 33 برس کا سٹے تھا، کسی کا 50 برس کا سٹے ہوتا ہے، کسی کا 60-70-80 برس، کوئی 100 برس تک کم و بیش، یہ اس زندگی کے سفر میں ایک بریک ہے۔ جیسے مسافر جب طویل سفر پہ نکلتے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے کہیں نہ کہیں آرام کرتے ہیں، آپ موٹر وے پہ جب جاتے ہیں لاہور سے اسلام آباد تو اب آپ دیکھتے ہوں گے کہ وہاں سروس اسٹیشن آتے ہیں۔ پوری دنیا میں موٹر ویز پہ، یعنی لمبا سفر کرنے والوں کے لیے سروس اسٹیشنز آتے ہیں،
جہاں لوگ تھوڑی دیر کے لیے رکتے ہیں، فریش ہوتے ہیں، چائے لیتے ہیں، کافی لیتے ہیں، طلب و کھانا لیتے ہیں، ایک وقت سا گزار کے چل پڑتے ہیں۔ بس آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ دنیا انسان کی زندگی کا یا اس کے سفر زندگی کا سروس اسٹیشن ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے ہر ایک نے رکنا ہے۔ یہ دنیا کسی کا گھر نہیں ہے۔ گھر اسے کہتے ہیں جس میں ہمیشہ رہا جائے یا ہمیشہ کوئی نہیں رہتا۔ سو یہ دنیا کسی کا گھر نہیں ہے، یہ ہر ایک کا سفر ہے، بلکہ قرآن مجید کی روح سے ہر ایک کا مستقر ہے۔ اور مستقر ایک مقررہ میعاد کے لیے اللہ رب العزت نے ہر ایک کے لیے یہاں ٹھہرنا لکھا ہے۔ ایک مقررہ میعاد کا متاع مستقر ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حدیث پاک میں ہے، ارشاد فرمایا، مالی وللدنیا انما انا کراکب قال فی ظل شجرہ ثم راح وترکہا۔ فرمایا میرا تعلق اس دنیا سے اسی طرح کا ہے، اور یہ جو سبق آپ دے رہے تھے یہ پوری امت کو ہمیں سمجھا رہے تھے۔ ہمیں سمجھاتے ہوئے آپ نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں، ہم سب کا تعلق اس دنیا سے بس فقط اتنا ہے جیسے ایک مسافر سفر کر رہا تھا اور اس کو رستے میں ایک سایہ دار درخت ملا، اور اس نے اس سایہ دار درخت کے نیچے تھوڑی دیر آرام کیا، راہ تھوڑی دیر آرام کیا، وہ تارا کہا، اور پھر وہ اس جگہ کو چھوڑ کے آگے چل بسا۔ عدنان کی طرح ہر کوئی اس دنیا کے درخت کے نیچے تھوڑی دیر آرام کرتا ہے، وقت گزارتا ہے، اور پھر وہ آگے چل پڑتا ہے، کیونکہ منزل آگے ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اگر آپ لوگ سمجھنا چاہیں کہ دنیا اور آخرت کا، چونکہ ہمارا اصل گھر آخرت ہے، دنیا میں نے عرض کیا ایک ٹھہرنے کی جگہ ہے، اصل گھر آگے ہے، اصل وطن آگے ہے، دار القرار آگے ہے، جہاں سے ہم سب آئے ہیں اور اسی کو ہم سب نے پلٹ کے جانا ہے، اسی وطن کی طرف ہم سب نے پلٹ کے جانا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر آپ تعلق سمجھنا چاہیں کہ دنیا اور آخرت کا تعلق کیا ہے، تو اس کو اس مثال سے سمجھیں کہ جیسے کوئی شخص پانی میں، خواہ دریا میں، خواہ سمندر میں، کسی پانی میں اپنی انگلی ڈبوئے، تو جب وہ ڈبوئے رکھتا ہے تو وہ فیل کرتا ہے کہ پانی میں ہے، پھر وہ نکال لے، جب نکالتا ہے اور وہ اس کو دیکھتا ہے تو اس کو کچھ بھی نظر نہیں آتا، چند قطرے بھی انگلی پہ ٹھہرے ہوئے نہیں ہوتے۔ فرمایا بس کچھ عرصے کے لیے دنیا کے پانی میں ہم نے زندگی کی انگلی ڈبوئی اور نکالی تو کچھ بھی نہیں تھا۔ جب انسان آخرت کی دنیا میں جاتا ہے تو دنیا کو ایک قطرے کی طرح بھی نہیں پاتا۔ یہ بھی مثال دی گئی کہ آخرت کے ساتھ دنیا کی مثال اس طرح ہے جیسے ایک بہت بڑا اونچا پہاڑ ہو اور اس پہاڑ کے ساتھ نیچے ریت کا ایک ذرہ ہو یا چھوٹی سی کنکری ہو۔ خاک کا چھوٹا سا ذرہ جو پہاڑ کے دامن میں زمین پہ پڑا ہوتا ہے، فرمایا اس ذرے کی مثال دنیا کی ہے اور پہاڑ کی مثال آخرت کی ہے۔ جب انسان اگلی دنیا میں، جو لوگ چلے جاتے ہیں، اور آج عدنان چلا گیا،
کل وہ پہنچ گیا اپنے گھر میں، اپنے وطن میں، اب وہاں سے پلٹ کے اس نے آج دنیا کو دیکھا ہوگا، تو وہ ساری دنیا کو، ہم سب کو ڈال کر وہ ایک خاک کے ذرے کی مانند چھوٹا سا دیکھ رہا ہوگا، اور وہ کہہ رہا ہوگا کہ میں تو اپنے گھر میں آ گیا ہوں، اپنے وطن میں آ گیا ہوں۔ دنیا کی اس طرح کی پوزیشن ہے، اس لیے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے وعدہ کیا ہے مومنوں سے کہ تمہیں اصل گھر میں باغات دوں گا جن کے نیچے دریا اور نہریں رواں دواں ہوں گی، اور تم نے وہاں خالدین فیہا، ہمیشہ تم نے وہاں رہنا ہے، تمہارا قیام اور قرار دائمی ہوگا۔ اب یہ جو لفظ بولا خالدین فیہا، یہ اشارہ کر دیا اس امر کی طرف کہ وہ تمہارا اصل گھر ہے جس میں تم ہمیشہ رہو گے، پھر وہاں سے آگے کہیں سفر نہیں ہوگا، اور ارشاد فرمایا کہ اس کے بعد کوئی موت نہیں ہوگی، موت ختم کر دی جائے گی۔ تو ہمیشہ رہنے کی بات کر کے ارشاد فرمایا مساکن طیبتن فی جنات عدن، وہاں بڑے خوبصورت گھر ہوں گے۔ تو دیکھا نا، مومنوں کے لیے گھر کا ذکر اللہ رب العزت نے جنت کے حوالے سے کیا ہے، گھر جنت میں ہوں گے۔ دنیا کو مومن کا گھر نہیں کہا اللہ اور اللہ کے رسول نے، مختلف مثالیں دی ہیں، طرح طرح کی مثالیں بات کو سمجھانے کے لیے، مگر دنیا کو گھر نہیں قرار دیا۔ مساکن طیبتن، گھر، اور کیا خوبصورت گھر، یہ جنت میں رکھے ہیں، آخرت میں رکھے ہیں۔ اور پھر ارشاد فرمایا یہ سب کچھ جو اس ان جنت کے گھروں میں ملے گا، یہ سب چھوٹی چیزیں ہوں گی، وہاں بھی وردوان من اللہ اکبر، مگر ان سب سے بڑھ کر، سب سے بڑھ کر جو چیز ہوگی وہ اللہ کی بارگاہ کا رضوان ہوگا، اللہ کی رضا ان سب سے بڑھ کر ہوگی۔ یہ ہے دنیا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ چونکہ ہمارا تعلق اور ہمارا رشتہ ایک دوسرے کے ساتھ صرف ہے ہی دنیا کا، یہاں یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو انسانی زندگی کا سفر ہے اس کے پانچ مرحلے ہیں، پانچ، یا یوں کہیے کہ انسان کی جو نشو و نما ہوتی ہے، اس کی ڈیولپمنٹ ہے، اس کی پانچ نشأتیں ہیں۔ ایک اس کی نشأت روحی ہے، دوسری اس کی نشأت رحمی ہے، رحمی، تیسری اس کی نشأت دنیوی ہے، چوتھی نشأت برزخی ہے، اور پانچویں نشأت اخروی ہے۔ پہلی نشأت انسان کی، نشأت سے مراد ارتقاء، اس کا ڈیولپمنٹ، اس کی نرشمنٹ، اس کی اپ برنگنگ۔ پہلی نشأت اس کی اس وقت ہوئی تھی جب وہ، یعنی انسان، عالم ارواح میں تھا، جب اس مادی جسمانی دنیا میں نہیں آیا تھا، تو پہلی نشأت وہ تھی آسمانوں کی دنیا میں، ارواح کی دنیا میں، انوار کی دنیا میں۔ ہمیں اس کا شعور نہیں ہے، وہ ہماری یاداشت میں نہیں ہے۔ دوسری نشأت اس کی ماں کے رحم میں ہوئی، وہ بڑی مختصر مدت کے لیے تھی ماں کے پیٹ میں، اس کی نشأت ہوئی، مگر آپ دیکھ لیے کہ وہ جب ماں کے پیٹ سے نکلا تو چھوٹا سا مکمل انسان بن کے نکلا تھا، ایک قطرے کی صورت میں اس نے اپنی نشأت شروع کی تھی، اور وہ روح جو عالم ارواح میں رہتی تھی اس کو اس کے اندر اللہ رب العزت نے داخل کر کے روشن کر دیا تھا،
اور 9 ماہ یا کم و بیش کے عرصے میں نکلا تو چھوٹے سے سائز کا مگر پورا انسان بن کے نکلا تھا، اتنی بڑی نشت ہو گئی۔ اس کے بعد اس دنیا کی تیسری نشت کے دور میں کوئی آرگن ایڈ نہیں ہوا، اس میں کسی عضو کا اضافہ نہیں ہوا، ہر عضو بڑھتا چلا گیا، اس کی تکمیل ہوتی چلی گئی، وہ مضبوط اور مستحکم تر ہوتا چلا گیا، مگر کسی عضو کا نیا اضافہ نہیں ہوا اس میں۔ تو جب اس دنیا میں آیا، یہ ہماری تیسری نشأت ہے اور انسانی زندگی کا تیسرا دور ہے۔ اب اتفاق یہ ہے کہ ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ تعلق، جس کا ہمیں شعور ہے، جس کی ہمیں یاداشت رہتی ہے، جس کو ہم سمجھتے ہیں، انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، جس تعلق کی بنیاد پر ہماری ایک دوسرے کے ساتھ محبت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ رشتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ یادیں ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ غم ہیں، دکھ ہیں، ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں، یہ سارے تعلقات چونکہ اس تیسری نشأت سے ریلیٹڈ ہیں، زندگی کا جو پورا سفر ہے اس کی یہ جو تیسری منزل ہے یا تیسرا دورانیہ ہے، تیسرا حصہ اسی سے ریلیٹڈ ہے، جس کی وجہ سے ہم پہلا دور تو بالکل بھولے رہتے ہیں، دوسرے دور کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتا، چونکہ ماں کے پیٹ کے پردوں میں انسان مستور ہوتا ہے، اوجل ہوتا ہے، اور پچھلے اگلے جو دو دور ہیں ان کی بھی خبر نہیں ہوتی، چونکہ وہ بھی پردہ غیب میں۔ ہم کل زندگی اس تیسرے دور کو سمجھتے ہیں، کل زندگی، جب ہم نے انسان کو وصول کیا ماں کی گود سے، ماں کے پیٹ سے نکلا، وصول کیا، اور وہ لمحہ جب قبر نے ہم سے وصول کیا، ماں کے پیٹ سے ہم نے وصول کیا، یعنی اس دنیا نے وصول کیا، اور اینڈ ہو جاتا ہے یہ دور جب قبر نے ہم سے یا اس دنیا سے انسان کو وصول کر لیا، اور جب وہ قبر میں چلا گیا تو پھر اسی طرح ہے جس طرح وہ ماں کے پیٹ میں تھوڑی مدت کے لیے مستور تھا، مخفی تھا۔ اس لیے جانے والے کو اگر اس نے یہ زندگی اچھی گزاری تھی، اور عدنان انہی لوگوں میں سے تھا جو زندگی اچھی گزار کے جاتے ہیں، جانے والے کو کوئی دکھ، کوئی رنج اور کوئی ملال نہیں ہوتا، وہ سارے دکھ پچھلوں کے لیے چھوڑ جاتا ہے، اس لیے کہ وہ تو ایک چھوٹی دنیا کو چھوڑ کے بہت بڑی دنیا میں چلا گیا ہے، وہ جسمانی، خونی اور مادی رشتوں سے نکل کر اب روحانی دنیا کے رشتوں میں چلا گیا ہے، وہ تو ماں باپ اور بھائی بہن اور دوست یار جو ہیں، دوستوں اور رفقا، ان کی سنگت سے نکل کر اب وہ انبیاء کی سنگت میں چلا گیا ہے، انبیاء و مرسلین کی سنگت میں چلا گیا ہے، اگر نیک ہے، صالح ہے، اب وہ اولیاء صدیقین کی سنگت میں چلا گیا ہے، اب وہ شہداء اور صالحین کی سنگت میں چلا گیا ہے، اب وہ اپنے اس دور میں، عالم میں چلا گیا ہے جہاں اس کی روحانی زندگی کی ابتدا ہوئی تھی، اور اس دنیا میں چلا گیا ہے جب جہاں نہ کوئی غم ہوگا، نہ رنج، نہ ملال، نہ دکھ، نہ کوئی غصہ کرے گا، نہ غیبت ہوگی، نہ چغلی ہوگی، نہ کوئی پریشانی ہوگی، نہ سر درد ہوگی، نہ انفیکشن ہوگی، نہ بخار ہوگا، نہ کوئی ہارٹ ٹربلز ہوں گے، نہ کوئی دشمنیاں ہوں گی، نہ قتل و غارت ہوگی، نہ کوئی غم و اندوہ ہوگا، نہ ایک دوسرے کے ساتھ مخالفتیں ہوں گی، وہاں فقط راحت ہی راحت ہوگی، شر نہیں ہوگا، اور شر نہیں ہے وہاں، فقط خیر ہی خیر ہے وہاں، ظلمت نہیں، تاریکی نہیں، فقط نور ہی نور ہے وہاں، دکھ نہیں، فقط سکھ ہی سکھ ہے، چین ہے، آرام ہے، راحت ہے، قربتیں ہیں، اللہ کے نور ہیں، انبیاء کے نور ہیں، اولیاء کے نور ہیں، جنات ہیں،
اللہ کی رضا ہے, وہاں تو خیر ساری جمع ہے. سو اب وہ یہاں سے رخصت ہونے والا وہ غم کرے تو کیسے کم کرے اور کیوں کرے, وہ تو خوشیوں میں چلا گیا عدنان, اور عدنان کی طرح نیک زندگی گزارنے والے جو بھی چلے گئے وہ خوشیوں میں چلے گئے, وہ راحتوں میں چلے گئے, وہ عظمتوں میں چلے گئے, وہ خیر کی دنیا میں, نور کی دنیا میں چلے گئے, مسرت کی دنیا میں چلے گئے. ہاں جو پیچھے رہ گئے ان کو غم دے جاتے ہیں, دکھ دے جاتے ہیں, اس لیے کہ وہ جو زندگی اس دور میں اکٹھی گزاری تھی ان میں ایک قلبی محبت ڈیولپ ہو گئی تھی, مودت ڈیولپ ہو گئی تھی, چاہتیں پیدا ہو گئی تھی, جینا مرنا ایک دوسرے کے ساتھ جڑ گیا تھا, ایک دوسرے پر انحصار ہو گیا تھا, پیار ہو گیا تھا, ایسی رفاقت, ایسا ازدواج, ایسا رشتہ, ایسے تعلقات بن گئے تھے کہ اب ان تعلقات کا ٹوٹنا طبیعتوں کو گوارا نہیں ہے. یہ بشریت ہے, یہ بشر ہے, انسان ہے, یہ انسان کی انسانیت ہے, ہر بشر کی بشریت ہے, ایک حقیقت ہے, ایک حقیقت ہے. مگر بتانا یہ چاہتا ہوں کہ چونکہ ہمارا رشتہ فقط اس ایک تیسرے دور کا رشتہ ہے, نہ پہلے دو دور ہمیں یاد ہیں اور نہ اگلے دو دور ان کا ہمیں شعور ہے, وہ اسی کو شعور ہے کہ جو آدمی اس دور میں پہنچ جاتا ہے. اس لیے اس موجودہ دور کو حدیث پاک میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کنسیپٹ دیا وہ مزرعۃ الآخرہ کا کنسیپٹ دیا, کہ یہ دور آخرت کی کھیتی ہے. یہ کیوں دیا ہے؟ تاکہ اس میں ہم کچھ بوئیں, بیج ڈالیں, فصل اگائیں, اس کو ہریالا کریں, باغ لگائیں, پھل پھول اگیں, فصلیں لگیں. یہ مزرعۃ الآخرہ ہے. اب یہ ہماری ایک نادانی ہے کیونکہ ہم نے پچھلے دوروں کو نہیں دیکھا اور اگلے دور کو نہیں دیکھا, صرف جس کو دیکھا ہے ہم اسی کو حقیقت سمجھتے ہیں, جبکہ یہ دور دار العمل ہے اور آخرت کا دور جو برزخ سے شروع ہو جاتی ہے وہ دار الجزا ہے, یہ مزدوری کا دور ہے. اور اب جہاں عدنان چلا گیا وہ انعام کا دور ہے, اور جزا اور انعام کا دور ہے. جہاں اب ہم ہیں یہ محنت کا دور ہے, عدنان جہاں چلا گیا وہ صلے کا دور ہے, اب وہ صلہ پا رہا ہے اس پاکیزہ زندگی کا جو ہماری آنکھوں کے سامنے گزار کے گیا ہے. جب اس دور میں انسان داخل ہو جائے گا تو وہاں زندگی میں دوام ہوگا, موت نہیں ہوگی, حزن و ملال نہیں ہوگا, رنج اور کوئی خوف نہیں ہوگا, وہاں زندگی دائمی ہوگی. مگر صرف دو شکلیں ہوں گی, وہ زندگی کسی کے لیے تابندگی بن جائے گی, تابندگی, کسی کے لیے شرمندگی بن جائے گی. مگر اب اس کا حل کسی کے پاس نہیں ہوگا, جس کی تابندگی ہو گئی ہو گئی, کیونکہ یہی سے کما کے گیا ہے. جس کے لیے شرمندگی بن گئی وہ شرمندگی ہو گئی, اب اس سے نکل نہیں سکتا, ازالہ نہیں کر سکتا, چونکہ سب کچھ یہی سے کما کے گیا ہے. یہ حصہ زندگی کے سفر کا اللہ رب العزت نے ہمیں کمائی کے لیے دیا ہے. کما لو, جو کمانا چاہتے ہو کما لو, یہ اللہ رب العزت نے ہمیں کمائی کے لیے دیا ہے. یہ زمانہ محنت کے لیے دیا ہے, پھر جب یہ محنت کر لیں گے دوبارہ محنت کرنے کے لیے, مزدوری کرنے کے لیے, اپنے اعمال کو درست کرنے کے لیے, احوال کو اچھا کرنے کے لیے, اچھے انعامات کے لائق خود کو اپنے آپ کو استوار کرنے کے لیے پھر پلٹایا نہیں جائے گا, پھر کوئی نہیں آئے گا. جیسے دیکھیے نا, میں نے کہا کہ جو آیا ہے اس کو جانا ہے اور جو گیا ہے اس کو پلٹ کے نہیں آنا. یہ ایک سفر ہے, آگے سے آگے چلتا رہتا ہے, آگے سے آگے جاتا رہتا ہے.
ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنے لوگ ہیں جو اس پوری حقیقت کا ادراک کرتے ہیں اور زندگی کو اس حقیقت کے ادراک اور شعور کے مطابق استوار کر لیتے ہیں، اور کتنے لوگ ہیں جو غلطی سے اسی زندگی کو کل حقیقت سمجھ بیٹھتے ہیں اور اپنا ساری صلاحیتیں، توانائیاں، اپنے فکر، اپنے عمل، اپنی سوچ، اپنی محنت، اپنی محبت، اپنی وفا، جو کچھ اللہ نے دیا اسی پر خرچ کرتے ہیں، اور اگلے دور اور اگلے مراحل جہاں جانا ہے اس کو بھول جاتے ہیں. اصل زندگی وہی ہے جہاں ہر ایک نے جانا ہے. یہ دنیا اللہ رب العزت نے ہمیں اس کی تیاری کے لیے دی ہے، اس کی تیاری کے لیے. اب مجھے یوں لگتا ہے جب میں عدنان کو دیکھتا ہوں، عدنان جاوید کو، مجھے یوں لگتا ہے کہ اس نے اپنی تیاری تھوڑے وقت میں مکمل کر لی تھی. کچھ لوگ بہت دیر لگاتے ہیں تب بھی تیاری پوری نہیں کر پاتے. کچھ لوگوں کو اللہ رب العزت ایسی صلاحیت دیتا ہے کہ وہ تھوڑے وقت میں بڑی تیاری کر لیتے ہیں. میں نے تو عدنان کو پوری زندگی دیکھی، اس کی ساری زندگی دیکھی ہے. مجھے جو لگتا ہے سچ بات ہے کہ وہ جلد اس لیے چلا گیا کہ اس نے تیاری اس کی مکمل ہو گئی تھی. اللہ رب العزت نے جو وعدے فرما دیے تھے مومنین و مومنات کے لیے، اور ان وعدوں کے مطابق ان کی جزا میں اور ان کی عطاؤں میں اور انعامات میں جو کچھ اللہ پاک نے رکھا تھا، اس نے اپنی تیاری ان وعدوں کے مطابق کر لی تھی. آپ اس کے رفقا ہیں، آپ اس کے کولیگز ہیں، آپ اس کے دوست ہیں، آپ نے ہمہ وقت اس کو دیکھا ہے. نماز روزے کی پابندی بے شک اس میں 100% تھی، وہ آپ میں سے بھی بہت سو میں ہے، بہت لوگوں میں ہے، اللہ کا شکر ہے، کثرت کے ساتھ ہے. میں نے پوری دنیا میں اللہ رب العزت کے انعامات میں سے ایک نعمت ہے، میں جب دیکھتا ہوں تو میں نے اس کا اظہار کئی ملکوں میں بیٹھے ہوئے اپنے رفقا کی مجالس میں کیا ہے، کہ جس شخص کو کہتے ہیں نا بے نمازی، بالکل تارے کے صلات، منہاج القرآن کے جو رفقا ہو گئے اور وابستہ ہو گئے، جڑ گئے، میں نے ان میں تارے کو صلات کوئی نہیں دیکھا دنیا میں. ہاں کبھی کسی وجہ سے کوئی غفلت کوتاہی ہو جائے اور اس کو پھر ادا کر لیں، قضا کر لیں، ایسا کسی نہ کسی کے حالات زندگی میں ہو سکتا ہے، مگر یہ کہ وہ نماز کا تارک ہو گیا ہو، بے نیاز ہو گیا ہو، میری اپنے مشاہدے میں میں نے منہاج القرآن سے وابستہ، اور وابستگی سے مراد ریئل اٹیچمنٹ ہے، ہو جانے کے بعد میں نے لوگوں کو تارک و صلات نہیں دیکھا. کمی انسانی اعمال میں ہوتی ہے، مگر پھر وہ اس کی فکر کرتے، تلافی کرتے. روزہ ترک کرنے والا کوئی نہیں دیکھا. میں نے منہاج القرآن کے رفقا میں خرافات میں مبتلا نہیں دیکھے لوگ. منہاج القرآن کے رفقا میں جیسے لوگ حرام کاری میں مبتلا ہو جاتے ہیں، ڈوب جاتے ہیں، اللہ پاک نے بچایا ہے، اللہ کا کرم ہوا، بچایا ہے. زندگی، ہر ایک کی زندگی کو ایک گنا اس کی صلاحیت کے مطابق، اس کی مشن کے، منہاج القرآن کے اندر شرکت کی کتنا ولیوم ہے اس کے مطابق، موافقت کے مطابق، مشن کے ساتھ تعلق کے مطابق، اس حساب سے اتنی طہارت دی ہے اسے، اتنی دینداری دی ہے، اتنی پرہیزگاری دی ہے، اتنا دین کا عمل دیا ہے، اتنی خیر اور اتنا نور دیا ہے، مگر نور سے کلیتاً محروم نہیں دیکھا. سو یہ ایک ایسا گوشہ ہے، یہ تو آپ دیکھتے ہیں زندگی میں. میں اس سے بڑھ کے، اس سے بھی زیادہ ضروری بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس نے تیاری عدنان جاوید نے کر لی تھی، سو اس کو بلا لیا گیا. آپ اس کی تیاری کو دیکھیں. میں اس بات کا خود گواہ ہوں، حسن بھائی سے پوچھ لیجئے، وہ گواہ ہوں گے، پھر حسین بھائی سے پوچھئے، گواہ ہوں گے،
ناظم اعلیٰ صاحب سے پوچھئے, گواہ ہوں گے جتنے نائب ناظمین اعلیٰ بیٹھے ہیں, مختلف فورمز کے ہیڈز بیٹھے ہیں, مرکز پہ کام کرنے والے ذمہ داران بیٹھے ہیں, جتنے امپورٹنٹ جواد حامد ہے ان سے پوچھئے, احمد نواز انجم صاحب سے پوچھئے, رفیق نجم صاحب سے پوچھئے, رانا ادریس صاحب سے پوچھئے, بلال یوسف سے پوچھئے, عرفان یوسف سے پوچھئے, مظہر علوی سے پوچھئے, ویمن لیگ میں بیٹیاں ہیں فراناز اور ان کی پوری ٹیم ہے ان سے پوچھئے, علماء کونسل والوں سے پوچھئے, ریسرچ انسٹیٹیوٹ سے پوچھئے, ہر ایک سے آپ پوچھ سکتے ہیں, اس لیے کہ ہر شعبے کا, ہر نظامت کا, ہر فورم کا تعلق اس سے رہتا تھا. فائنانس کے ڈائریکٹر اور ہیڈ ہونے کے ناطے ہمارے مرکز پہ جتنے کام کرنے والی تنظیمات اور فورم اور یا چیپٹرز اور جتنے شعبہ جات ہیں ہر ایک کا تعلق ڈائریکٹ عدنان سے رہتا تھا. میں نے نہیں اپنے کانوں سے سنا اس کی پوری زندگی میں اس نے کسی کا شکوہ کیا ہو. یہ میں بطور گواہ یہ شہادت دے رہا ہوں, میرے کانوں نے نہیں سنا زندگی میں ایک بار بھی, ایک بار بھی. تنہا سینکڑوں بار ملتا تھا, وہ آتا تھا, میں نے نہیں سنا کسی ایک شخص کا بھی زندگی میں اس نے کبھی ایک جملہ, ایک لفظ بھی شکوے کا بیان کیا, اس کی برائی کا یا اس کے نیگیٹو پہلو کا. نہ اس کی زبان پر شکوا آیا میں نے سنا, اور نہ میں نے کسی کو اس کے خلاف شکوا کرتے سنا. یعنی یہ ایک کتنی بڑی مومنانہ بات ہے کہ نہ بندیا کسی کے بارے میں شکوا کرے اور نہ کوئی دوسرا اس کا کلیگ اس کے بارے میں شکوا کرے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ تو مومنین کی علامتوں میں سے ہے اور اہل جنت کی علامتوں میں سے ہے. پھر آپ نے دیکھا ہوگا جب آپ ملتے تھے اس کو ہر وقت اس کے چہرے پہ تبسم اور مسکراہٹ تھی. میں یہ آپ کو ایک معیار دے رہا ہوں, ماڈل دے رہا ہوں کہ آپ میں سے جتنے کارکن ہیں, جوان ہیں, ہر کوئی عدنان بن جا رہا ہے. ہر ایک ہما وقت اس کے چہرے پہ مسکراہٹ اور تبسم رہتا تھا. میرا جو غم ہے وہ بھانجے کے چلے جانے کا غم نہیں ہے, میرا غم ہے کہ میری تحریک سے ایک ایسا انسان چلا گیا, میرا ایک ایسا رکن چلا گیا, میری تحریک کا ایک ایسا بیٹا اور فرزند چلا گیا جس کی یہ خسرتیں تھیں. میں نے ہما وقت دیکھا کہ وہ مشن کی محبت میں فنا تھا, مشن کے فکر میں فنا تھا, مشن کی بھلائی کی سوچ میں فنا رہتا تھا اور مشن کو ہر وقت اپنی جان پر ترجیح دیتا تھا. رات دن صحت ہو یا علالت, اس کا غم, اس کی خوشی مشن تھا, تحریک تھی, تحریک کا مفاد تھا. اپنی جان پر اپنی تحریک کو, اپنے مشن کو, اپنی کاز کو ترجیح دینا یہ بڑا مومنانہ عمل ہے. اگر کوئی ٹارگٹ مشن کا اچیو ہو جاتا تھا تو اس کا میں گواہ ہوں, حسن بھائی گواہ ہیں, ناظم اعلیٰ صاحب گواہ ہیں, باقی لوگ, آپ لوگ, آپ میں سے سینکڑوں سب گواہ ہوں گے. یعنی اعتکاف کے لیے اتنے وسائل چاہیے, اتنے پیسے آ جائیں تاکہ اعتکاف کا خرچہ پورا ہو جائے. جب آپ اس کو وہ اچیو کر لیتے تھے تو ہم نے دیکھا ہے کہ اس کی خوشی کی کوئی حد نہیں رہتی تھی. جیسے انسان کی اپنی زندگی میں ایک بہت بڑی آرزو پوری ہو گئی ہو, اس طرح وہ خوشی سے بے ہوتا تھا. یعنی جب اظہار کرتا تھا تو اس طرح وہ خوشی کے ساتھ اظہار کرتا. لوگ اتنی خوشی اور مسرت, اکثر و بیشتر لوگ, سب اکثر و بیشتر اپنی ذاتی خوشیوں پر اس کا اظہار کرتے ہیں. وہ لگتا تھا اس کی ذاتی خوشی زندگی میں مرج ہو گئی ہے مشن اور تحریک کی خوشی کے اندر. میلاد النبی کا ہے, ٹارگٹ اچیو ہو گیا ہے, اس کی خوشی دیکھنے والی ہوتی. اب یہ جو میں کہہ رہا ہوں, مجھ سے کہیں زیادہ اندازہ خود ناظم اعلیٰ صاحب کو, اکاؤنٹس کے باقی لوگوں کو, اور ناظمین اعلیٰ کو, جواد حامد کو, اور یہ جو اس کے کولیگز تھے ان کو کہیں زیادہ اندازہ ہو.
کیونکہ وہ تو ہر وقت ڈیل کرتے تھے. ذمہ داری اس کی ایک تھی, وہ فنانس کا سربراہ تھا, ذمہ داری ایک تھی, مگر مدد ہر ایک کی کرتا تھا, مشاورت ہر ایک کو دیتا تھا, گائیڈنس نوجوانوں کو, کولیگس کو ہر شعبے میں دیتا تھا, ہر ایک کے لیے بہیخا تھا. اس نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ یہ میرا کام ہے یا میرا کام نہیں. اس کے لیے مشن اور تحریک کے اندر کام کی لمیٹیشنز نہیں تھی, کسی کے کام میں مداخلت نہیں کرنی, اور کسی کو اگر مدد چاہیے تو اس میں کسی اعتبار سے بھی پیچھے نہیں رہنا, مسابقت کرنی. یعنی کسی کے کام میں مداخلت نہیں کرنی, نہ زبان کے ایک لفظ سے نہ عمل سے, اور کسی کو مدد چاہیے تو اس میں مسابقت کرنی ہے, پیچھے نہیں رہنا. ہر ایک کے ساتھ اس کا طرز عمل ایسا تھا. پھر وہ ہر وقت مختلف پہلو سوچتا تھا, کس طرح مشن کی یہ بہتری ہو جائے, کس طرح ہم اس چیز میں اور ڈیولپ کر جائیں, کس طرح مشکلات آتی ہیں دفاتر سے ریلیٹڈ, گورنمنٹل لیولز آتے ہیں کئی معاملات میں, وہ ہر وقت کریٹیویٹی, ایک سوچ کریٹ کرتا رہتا تھا. اس کے لیے اپنے اوقات کو, اپنے آرام کو سیکریفائز کرتا تھا. اس کی سنسیریٹی کمال درجے کی لائلٹی پر تھی, اور اللہ پاک نے تھوڑی عمر کے اندر اس کو بڑی میچورٹی دے دی تھی. یہ میچورٹی کا سفر اس نے اتنا تیزی سے طے کیا ہے, اب لگتا ہے کہ شاید اللہ رب العزت کو منظور تھا اس کو جلد اپنے ہاں بلا لینا. یہ میچورٹی کا سفر اتنے تھوڑے وقت میں طے کر لیا ہے. پھر ایک اور بڑی خوبی تھی اس میں کہ وہ ٹیم بلڈر تھا, وہ سنگل پلیئر نہیں تھا. اس نے اپنے شعبے میں اپنی ٹیم بلڈ کی, ٹیم ورک کرتا تھا, اور اپنے ساتھ کام کرنے والوں کو سکھاتا تھا, تیار کرتا تھا, ریپلیسمنٹ تیار کرتا تھا. مختلف جگہوں پر اگر پریزنٹ کرنا ہے, کیس تیار کر کے لے جانا ہے, تو میں نے ویسے اس سے ایک دن پوچھا کہ جب یہ تبادلہ ہوا کسی ایک کا دفتر سے, تو میں نے کہا اس کو کون ڈیل کرے گا, تو وہ آپ کے اوپر. اس نے کہا میں نے فلاں کو یہ سارا 2-3 سال سے سکھاتا رہا ہوں, اور میں نے کمپلیٹلی ان کے سونپ دیا ہوا. وہ ڈیلیگیشن کرتا تھا کام کو, ڈیلیگیٹ کرتا تھا آگے. یعنی نہ صرف کوآپریٹ کرنا دوسرے سے, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا, ان کو تیار کرنا, ان کو انکریج کرنا, ان کو آگے پروموٹ کرنا. یہ تھوڑی عمر میں اس نے یہ خوبیاں, جن خوبیوں کو سیکھنے میں لوگ 50-50 برس زندگی کے لگاتے ہیں, بڑے تھوڑے عرصے میں اللہ رب العزت نے اسے یہ سب چیزیں سکھا دیں. اب وہ ان علالت کے آخری ایام میں بھی مشن کی اور تحریک کی فکر سے بے نیاز نہیں رہتا تھا. مجھے حسن بھائی نے بتایا ہے کہ اس کو عبد الرحمن نے بتایا, جس رات کو وفات ہوئی اسی رات کو اس کو بلا کے وہ ساری چیزیں بتا رہا تھا. اس نے کہا آپ نے تو کل روٹین کے مطابق آ جانا ہے آفس کل, تو اس وقت بتا دیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, مگر جیسے ایک ذہن پر بوجھ ہوتا ہے اور انسان سمجھتا ہے کہ چلو کہ میں یہ بتا دوں, یہ چیز فلاں جگہ پڑی, یہ چیز فلاں جگہ ہے, یہ چیز فلاں جگہ ہے, یہ امور فلاں ہیں, یعنی آدمی شیئر کرتا ہے ہر ایک کے ساتھ اور اس کو ڈیلے نہیں کرتا, ایک دن کل تک بھی ڈیلے نہیں کرتا. یہ وجہ نہیں ہے کہ اسے کو معلوم تھا کہ کل میں نے چلے جانا ہے, یہ سبب نہیں ہے, مگر آدمی معلومات شیئر کرنے میں اور دوسرے کو اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں آدمی ایک لمحے کی تاخیر بھی اپنی طبیعت پہ بوجھ محسوس کرتا ہے, یہ اس کی کیفیت تھی. پھر میں نے دیکھا اور سنا بھی, ڈاکٹر رحیق احمد عباسی صاحب آئے تھے تعزیت کے لیے مجھے ملنے, انہوں نے بتایا کہ ہر دوسرے تیسرے مہینے مجھے میسج دیتا تھا یا مجھے فون کال کر کے صرف میری خیریت پوچھتا تھا. اور ابھی کتنے ایسے ہوں گے جن سے میری بات اس موضوع پر نہیں ہوئی. یعنی وہ تعلق کو نبھانا جن کے ساتھ سالہ سال کا تعلق رہا ہے, اور لوگ اپنی ٹرم, اپنا وقت کام کا, خدمات کا پورا کر کے اب دیگر گھریلو
مجبوریوں اور دنیاوی مصروفیات اور مجبوریوں کی وجہ سے دوسری جگہ شفٹ ہو جاتے ہیں, تو وہ اس تعلق کو, وہ ایک ایسا نوجوان تھا کہ اس تعلق کو, اس یاد کو قائم رکھتا تھا. یہ حسن معاشرت ہے, یہ حسن تعلق ہے, یہ حسن اخلاق ہے, یہ حسن سلوک ہے, یہ عین ایمان کا مغز ہے. یعنی آپ اس کو دیکھیں تو دیکھنے میں صوفی نہیں لگتا تھا, ایک ماڈرن نوجوان تھا, مگر اس کے جو عادات, اس کی طبائع, اس کا اخلاق, اس کی معاشرت, اس کا تعلق, اس کی سوچ, وہ ساری صوفیہ کی طرف, وہ صوفیانہ طرز کی تھی, جس میں تکبر نہیں ہے, جس میں رعونت نہیں ہے, سیلف پریز نہیں ہے, اپنی خوبی نہیں ہے, توازو ہے, انکساری ہے, ہر ایک کے ساتھ ادب ہے, احترام ہے, ہر بڑے کا ادب اور چھوٹے کے ساتھ شفقت اور محبت ہے اور بہی خواہی ہے اور اخلاق کی فراوانی ہے. ان ساری خوبیوں کے ساتھ اللہ رب العزت نے اس کو مزین کر دیا تھا. یہ ایک وقت تھا جو ہر ایک کی زندگی میں آنا تھا, آیا ہے, وہ ہم سے رخصت ہو گیا. ہم دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت اس کی بخشش و مغفرت فرمائے, برزخ میں اور آخرت میں اس کے درجات بلند فرمائے, اور حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے نوازے, اور انبیاء, صدیقین, شہداء, اولیاء, صالحین کی سنگت نصیب ہو اعلیٰ جنتوں میں. عدنان جیسے فرزند فیملیز کو بھی مدتوں کے بعد کبھی کبھی ملتے ہیں, اور تحریکوں, تنظیموں اور جماعتوں کو بھی مدتوں کے بعد کبھی کبھی نصیب ہوتے ہیں. عدنان جیسے فرزند کثرت کے ساتھ دنیا میں نہیں پائے جاتے. یہ کیسی روحیں ہیں جو جس کے ساتھ برتاؤ کرنے سے ان کی خوبیوں کا اندازہ ہوتا ہے انسان کو. بڑی ریئر ایسی روحیں ہیں, ریئر ایسے انسان اور ایسے لوگ ہیں جنہوں نے برت کے نہیں دیکھا, قریب ہو کے وہ ایک اچھا انسان کے طور پہ ہی سمجھتے ہیں اور اس سے زیادہ ادراک نہیں کر سکتے. ہاں بھی اچھا ملنسار نوجوان ہے, خوشگوار طبیعت کا نوجوان ہے, خوش اخلاق نوجوان ہے, جنہوں نے انٹریکشن نہیں کیا وہ اتنا ہی انسان کو جانتے ہیں. شریف النفس ہے, بھلے مانس ہے, پیاری طبیعت کا ہے, بس اس طرح کا آدمی ادراک کر سکتا ہے. جس کا انٹریکشن اس سے زیادہ ہے, اس پر اس کے جو خلق کی خوبیاں ہیں اور سلوک کی اور اخلاق کی اور طبیعت اور کی اور وہ اور بڑھتی چلی جاتی ہیں. جس نے اور زیادہ ہر روز کا انٹریکشن کیا ہے, اس پر اور خوبیاں بڑھتی چلی جاتی ہیں. اس کے اندر خوبیاں تہ در تہ تھیں, جیسے ایک تہ اترے تو اور خوبیوں کا ایک حصہ سامنے آ جاتا ہے. اب بریگیڈیئر صاحب سے پوچھئے ان کے ساتھ, آپ گنڈاپور صاحب سے پوچھئے, آپ بریگیڈیئر صاحب سے پوچھئے, اکاؤنٹس کے باقی جو لوگ ہیں فائنانس ڈپارٹمنٹ سے ان سے پوچھیے, سیکرٹریٹ پر, ہر ایک کا ایک اپنا اپنا ایک داستان ہوگی اس کے ساتھ اخلاق کی اور حسن معاشرت کی. ہاں میاں زاہد الاسلام سے پوچھیں, ان کے فیملی کے افراد ہیں, اس کے بھائی اور بہنیں ہیں, ان سے پوچھیں. یعنی یہ نہیں ہے کہ ان کا بھائی چلا گیا یا کسی ماں کا بیٹا چلا گیا یا باپ کا بیٹا چلا گیا, یہ تو جس کے ہاں بھی ایسی مرگ ہوتی ہے ان کو اسی طرح کا دکھ ہوتا ہے. یہ ایک ایسا چیپٹر ہے جو ہر ایک کے لیے یکساں ہے. یہ دکھ اور غم ہر ایک کے لیے ہوتا ہے اگر اللہ نہ کرے کسی کے گھر ایسا حادثہ ہو جائے. یہ ایک الگ سبجیکٹ ہے, مگر نہیں, اس سے ہٹ کر عدنان کو بطور انسان دیکھیں, ہر فیملی میں, ہر تعلق رکھنے والے میں. شکیل طاہر سے پوچھیں جس نے 17 جون کو اتنی قربانیاں دی تھیں. یعنی یہ فیملی کے لوگ ہیں, اس کے چچا آئے ہوئے ہیں یا عزا اقارب ہیں, ان سے پوچھئے. یعنی بطور انسان اس کا بیہیویئر کیسا تھا. میں آج کی گفتگو میں ان چیزوں پر مرکوز کر رہا ہوں تاکہ اس کی تو تذکرہ ہو خیر کا, اور ہمارے بہت سے نوجوان جو مشن کے اندر کام میں لگے ہوئے ہیں ان کو کچھ اور اپنی زندگی کو اس طرح سنوارنے کا موقع ملے کہ عدنان ہی کا عکس بہت سی اور شخصیتوں میں نظر آئے. ہم بہت سے عدنان دیکھیں اپنی تحریک کے اندر, اس لیے میں ان چیزوں پر فوکس کر رہا ہوں. صبغت اللہ ہے, ان سے پوچھئے, وہ اس کے فادر ان لا بھی اور اس کے ایک طرح کے چچا ماموں بھی ہیں. یعنی آپ اعزاء اقارب سے پوچھ لیں, کلیگ سے پوچھ لیں, جو اس کے انڈر تھے ان سے پوچھ لیں, جو اس کے سپیریئر تھے, آفیسرس تھے, ان سے پوچھ لیں.
یعنی یہ ریلیشن شپ ہے, ہوریزونٹل ریلیشن شپ بھی ہے, ورٹیکل ریلیشن شپ بھی ہے. اب میرے بھائی محمد طارق قادری آئے بیٹھے ہیں, ان سے پوچھیے, علماء کرام ہیں, مفتی عبد القیوم خان صاحب, مفتی اعظم بیٹھے ہیں, علامہ نواز ظفر صاحب بیٹھے ہیں, یعنی ہر ایک کے ساتھ یونیورسٹی والے لوگ بیٹھے ہیں, جامعہ اسلامیہ کوسس والے لوگ بیٹھے ہیں, ریسرچ انسٹیٹیوٹ والے ہیں, ویمن لیگ والے, ہر ایک کا چونکہ لنک رہتا تھا کسی نہ کسی کیپیسٹی میں, تو آپ دیکھیں گے کہ یہ خوبیاں اللہ رب العزت نے اس میں بدرجہ عدم پیدا کی تھی. اللہ رب العزت اس کے درجات بلند کرے اور سب اس سے محبت کرنے والے اور تعلق رکھنے والے رفقا کو اور خاندانوں کو, اعزاء اقارب کو اور رفقا اور اس کے کولیگز کو صبر جمیل اور شکر جزیر عطا کرے. اور یہ جو بہت بڑا خلا ہے, سچ بات ہے, اس کی ذمہ داریوں کا, وہ خلا اس طرح کا کوئی عدنان ملے اور اس خلا کو پورا کر سکے, اس وقت تو دور دور تک میری آنکھوں میں کوئی بدل نظر نہیں آ رہا, کوئی دوسرا عدنان دکھائی نہیں دے رہا. لیکن اللہ کا کام ہے, اللہ کے رسول کا کام ہے, یہ مشن, یہ تحریک تجدید و احیاء دین کا کام ہے. اللہ رب العزت ہی ہمیشہ افراد پیدا کرتا, مہیا فرماتا ہے اور وہ اپنا کام لیتا ہے, وہ اس خلا کو پورا فرمائے گا, اللہ رب العزت پورا فرمائے گا, اور ہمیں اسی پر توکل ہے. جب تک ہم دنیاوی اعتبار سے اپنی نگاہ سے دیکھتے ہیں ہمیں بدل نظر نہیں آتا, مگر انشاءاللہ اس خلا کو اللہ رب العزت چھوڑے گا نہیں, وہ اپنے فضل سے, مدد و نصرت سے پورا فرما دے گا. میں آپ سب کے ساتھ پھر دوبارہ اظہار تعزیت کرتا ہوں اور آپ کے غم میں شریک ہوں, اور صبر کی اور حوصلے کی تلقین کر کے اس کے لیے مغفرت اور بلندی درجات کی دعا کرتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.